اس جنو اسا سالانہ بھات پکوین درانے ہیں بھات جان دے گیا ہوں جرانجن اور آج بھی اسا اتھاں اپنے علاقے دے ترائے دے گیا ہوں بھات جان پکائی بے ہیں اور تو سالے دے پر اسے سارے بال ہیں دے گیا سے جان جا کے بچے ہیں کیا بھی بھی بالو آخو واہ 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 بڑی ترتیب ہاتھ کون تقسیم کرے سارے ترائے دے گئے دفعہ پکائے سے ان شاء اللہ بات تیار ہے۔